पर स्पैशल जेह्ड़े साढ़े नाल ये ट्रैक कर रहे हैं बहुत ही इन्होंने को पूछ रहे हैं जनाब कर रहा हूँ कि मस्तूर जाए, लेकिन जो है ना हमारे तुफैल भाई हम एंड पे आ चुके हैं। कश्मीर का आखिरी तबीयत का मालिक है, शायद हमारे साथ अस्तोर भी जाए। अगर अस्तोर जाए तो वहाँ याक आपको ज़रूर दिखाएं। सबसे कि तुफैल भाई का साथ दे, ये बहुत मेहनत कर रहे हैं जी। हम देख रहे हैं 6 दिन 7 दिन बहुत करीब से मैं इनको देख रहा हूँ कि इनके अंदर एक जुनून है, एक यूट्यूबर बनने का जुनून है। ये जुनून तब कंप्लीट होगा जब आप लोग साथ देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। साथ चलूँ। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करते हैं आप सब ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। मैं जरा मोहम्मद तुफैल सों तक लगे हो कश्मीर 6 TV माशाल्लाह जी। आज एक नवे बुला के हाज़र होए हैं। एक खूबसूरत आबशार है जिसमें पानी इस तरह लगता है जैसे दूध की नहर हो। इतनी खूबसूरत जगह पर जनाब आए हैं तो माशाल्लाह सोना एरिया। इस जगह का नाम जनाब शुंटर नाला, यानी कि शुंटर वैली नहीं, आखिरी जड़ी है आखिरी एंड शुंटर वैली, यानी कि ये वो आबशारत है। तो इसकी जड़ी पहाड़ की चोटी ने बगैर बैक साइड है वो गिलगित शुरू हो जाना। तो माशाल्लाह सोना नज़ारा इस खूबसूरत यानी कि वादी नीलम जितने भी असा घूमे हैं सब तो ज़्यादा ये आबशार खूबसूरत लगी है। तो इत्थे आने का मकसद है भाई जी जगह खूबसूरत ज़्यादा है उत्थे जाके मैं जनाब अपने सब्सक्राइबर का शुक्रिया अदा कर सो। तो माशाल्लाह एक बहुत अच्छी जगह है, बहुत अच्छी आबशार है, यानी कि दूध जैसी आबशार है। तो इत्थे जितने भी हमारे सब्सक्राइबर हैं उन्होंने शुक्रिया अदा करने जेह्ड़े मैंने सपोर्ट कर रहे हैं, वो कमेंट कर रहे हैं, बड़े सोहने सोहने कमेंट करने। तो इस आबशार से आ गए उन्होंने शुक्रिया अदा करने। तो और जनाब इत्थे एक चीज़ नहीं ज़्यादा प्रॉब्लम है। सब तो पहले तो मेरे कान बंद हो गए थे, कान जेह्ड़े वो बंद होए, फिर सर दर्द शुरू हो गया। इसकी मेन वजह यह सी कि हाइट बसी, हाइट यानी कि 12,500-13 हज़ार फुट बुलंदी थे ये आबशार है। तो इत्थे ऑक्सीजन लेवल काफ़ी कम सी। तो इस मसाइल की वजह तो मैं वॉइस ओवर कर रहा, वॉइस ओवर कर गया जनाब। जितने भी मैं सब्सक्राइबर सुनने देखने कमेंट करने उन्होंने सारे ना शुक्रिया अदा करना। चैनल मोनेटाइज होया तो कोई शुक्रिया अदा नहीं किया। मैं जिथे खूबसूरत जगह मिलेगी वहाँ जाके आपका शुक्रिया अदा करेंगे। जितने भी मेरे सब्सक्राइबर देखने और सुनने उन्होंने सारे ने शुक्रिया। और जनाब शुंटर वैली ना ये सामने जो पहाड़ तुम देख रहे हैं, इस पहाड़ ना जनाब ना है हरी पर्वत। हरी पर्वत बहुत ही प्यारा पहाड़ है। ये जनाब आमना केल वैली नीलम केल केल तो जनाब तकरीबन 34-35 किलोमीटर दूर है ये पहाड़। इसना बहुत ही खूबसूरत नज़ारा जैसे नागा पर्वत है, नागा पर्वत भी इसके साथ ही है, यानी कि काफ़ी दूर है, लेकिन अगर इस पहाड़ के ऊपर चढ़ा जाए तो वो भी नज़र आता है वहाँ से, इतनी इसकी हाइट है। तो बहुत प्यारा नज़ारा है वादी कश्मीर ना। एडी लंबी आबशार सी जिसका लंबाई का भी कोई अंदाज़ा नहीं किया जाता। तकरीबन 300 फुट होगी इस आबशार की लंबाई, और बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे दूध बह रहा हो। इतनी खूबसूरत आबशार है। और ये नीचे आप देख रहे होंगे कि बेस कैंप 1 है। यहाँ हमने रात गुजारनी है। आज रात इस बेस कैंप के
میں گزارنی ہے، یعنی کہ یہ نالا جا رہا ہے اس کے ساتھ ساتھ ہی، بالکل نالے کے ساتھ ہی ہوگی ہماری رہائش، اور اس نالے میں زیادہ پانی آتا نہیں ہے۔ وہاں کے لوگ جو کہہ رہے ہیں نا، جب بھی یہاں بارش ہوتی ہے تو بارش نہیں ہوتی، یعنی کہ برف بھی پڑتی ہے ان پہاڑوں پہ، ہاں بارش کا کوئی نام نہیں ہوتا۔ کہ بارش ہو تو یہ بیس کیمپ ہوتا ہے نا، یہ نیچے نظر آپ کو آ رہا ہے، یہ پھر سیلاب کی نظر ہو جائے، لیکن سیلاب ادھر آتا نہیں ہے۔ وہ مقامی لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ یہاں صرف اور صرف برف ہی ہوتی ہے پہاڑوں پہ، چاہے گرمی ہو سردی ہو برف ہی ہوتی ہے۔ تو اس لیے ہم نے بھی تھوڑا حوصلہ بتا کے یہ کیا ہے کہ یہاں ڈیرا ڈالا ہے۔ تو ویسے تو بہت ڈر لگ رہا تھا یہاں رات گزارتے ہوئے، کیونکہ ساتھ میں نالا اور پانی اتنا ٹھنڈا، 1 منٹ بھی آپ اس میں ہاتھ نہیں لگا، 1 منٹ آپ ہاتھ رکھیں پانی کے اندر آپ کا ہاتھ فریز ہو جائے، اتنا زیادہ ٹھنڈا تھا۔ تو اور جناب اساں محبوب صاحب ہیں، یہ کوئی گل کرنا چاہنے جائے جناب اس نے نہیں گل کرانے ہیں۔ جی محبوب صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ طفیل بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ، جو میں کلائمیٹ چینج ورک کر رہا تھا اس میں آپ نے میرا ساتھ دیا، اور تیسرے ہمارے ساتھی تھے روہت بھائی۔ یہ ہمارے شاید آخری قدم ہوں، میں تو بڑا انسسٹ کر رہا ہوں کہ مستور جائیں، لیکن جو ہے نا ہمارے طفیل بھائی ہمارا ساتھ دینے سے تھوڑا قاصر ہے، کہہ رہے ہیں صحت خراب ہے، تو یہ بڑی بات ہوتی ہے کسی کو ٹائم دینا۔ اس ویڈیو کی وساطت سے اور آپ لوگوں میں سب لوگ جتنے فین ہیں طفیل بھائی کے، یہ بڑے اچھے دل کے مالک ہیں، اور دیکھیں آج 6واں 7واں دن ہے ہمارا اسٹرائک پہ، اور ہمارے ساتھ ہیں۔ ان کی صحت بھی خراب ہوئی ہے لیکن ہمت نہیں آ رہی، اور یہاں سچی بات ہے جب میں یہ پہاڑ دیکھتا ہوں نا مجھے عجیب سی فیلنگ ہوتی ہے، اور یہاں جتنا مشکل سفر کر کے آئے ہم لوگ آپ کے لیے آئے ہیں طفیل بھائی اس لیے کہ ان کے لیے کرتا ہوں کہ ان کی ویڈیوز آتی ہیں، کائنڈلی ان کی ویڈیو، اگر 1100 سبسکرائبر ہے نا طفیل بھائی کا، اگر 600 بندہ دیکھ لے تو ان کے ڈالر جو مزید بڑھ جائیں گے۔ ابھی ان کے $6 ہوئے ہیں، $10 کے بعد ایڈسن پن یہ اپلائی کریں گے۔ تو میں ریکویسٹ کرتا ہوں تمام جو ان کے سبسکرائبر ہیں طفیل بھائی کی ویڈیو دیکھیں، بہت مشکل سفر کرتے ہیں، بڑے کنٹینٹ بناتے ہیں۔ ہم اینڈ پہ آ چکے ہیں، کشمیر کا آخری کونا ہے یہ۔ اور دوسری بات جو دیکھتے ویڈیو جو سبسکرائبر نہیں ہے وہ پلیز اس بندے کو سپورٹ کرے، ضرورت مند ہے اور بہت محنت کرتا ہے یہ بندہ، ٹھیک، سادی طبیعت کا مالک ہے۔ شاید ہمارے ساتھ استور بھی جائے، اگر استور جائے تو وہاں یاک آپ کو ضرور دکھائیں گے، گائے مکھنے کی جو مکھن ہے، بکریوں کا مکھن ہے اس کی چائے بھی ہم پیئیں گے، اور بہت کچھ دکھائیں گے اگر استور ہم گئے جی۔ اور اپنے چینل کی مشہوری بھی کریں نا ہمارے 5892، اور فیس بک پیج ہے محبوب حسین 5892، اور میرا ٹک ٹاک اکاؤنٹ ہے محبوب حسین 533 MEHBBHUSSAIN حسین، ٹھیک ہے جی۔ تو دوبارہ میں ریکویسٹ کرتا ہوں آپ سب سے کہ طفیل بھائی کا ساتھ دیں، یہ بہت محنت کر رہے ہیں جی، ہم دیکھ رہے ہیں 6 دن 7 دن بہت قریب سے میں ان کو دیکھ رہا ہوں کہ ان کے اندر ایک جنون ہے، ایک یوٹیوبر بننے کا جنون ہے، یہ جنون تب کمپلیٹ ہوگا جب آپ لوگ ساتھ دیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت پیاریاں جناب اساں نے بارے گلاں کیتیاں نے، ماشاءاللہ بڑا پیارا انہاں دا انداز سی، اردو بھی اچھی بول لینے نوں۔ اساں ان پڑھ جے بندے ہیں، ایویں ہاں بھائی بڑے پڑھے لکھے ہیں، نہ انگلش آونی ہے تے اردو ہمیں تھوڑی تھوڑی پڑھنی آونی ہے، لیکن اچھی اردو بھی نہیں آونی، ہمیں تھوڑی تھوڑی جڑی ہے پڑھنی آونی ہے۔ تو یوٹیوب پر بننے کا شوق ہے، تو دیکھنے ہیں اگر بن گئے تو ٹھیک ہے، نہ بنے تو بھی ٹھیک ہے، ایسے ویڈیو بناتے رہیں گے، بس چلتی رہیں گی، نہ بھی چلیں تو بھی ٹھیک ہے، چل گئی تو بھی ٹھیک ہے، تو ایسے بس کام کرتے رہیں گے۔ تو آپ لوگوں کی اسپیشلی سپورٹ چاہیے، سپورٹ کے علاوہ اور کچھ نہیں ہو سکتا، کیونکہ سپورٹ ہوگی تو یہ کام ہوگا۔ تو چینل کی ضرور سبسکرائب کرنا، لائک کرنا، شیئر کرنا۔